अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आप कैसे हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मुझे उम्मीद है कि जो मेरा पहला लेक्चर था इखलाक नबवी का, आपको वो समझ में आ गया होगा। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर की तरफ आते हैं। अच्छा, मैंने एक नसर का टॉपिक आपको समझाया है और अब मैं एक नज़म में से आपको टॉपिक समझाऊंगी। इसी तरीके से मेरे लेक्चर अपलोड होते रहेंगे। एक नसर का होगा, एक नज़म का होगा, कभी ग्रामर का आपको अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो अब मैं आपको जो नज़म में पढ़ाने वाली हूँ वो है हमद। ठीक है, तो आज हम जो अपना टॉपिक पढ़ेंगे वो हमद है। अच्छा, वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हैं और समझ में आ रहा है मेरा लेक्चर, तो मेरे बच्चों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अच्छा सा प्यारा सा कमेंट्स कर दीजिए। ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमद। हमद क्या होती है? नज़म होती है। ठीक है, जब मैंने आपको अपनी इंट्रोडक्शन क्लास दी थी जिसमें मैंने बुक का तारुफ करवाया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि हम 8 नज़में पढ़ेंगे, जिसमें पहली नज़म हमारी क्या है? हमद है। ठीक है, अच्छा, हमद पढ़ने से पहले मैंने आपको कहा था कि नज़म और गज़ल हम 2 चीज़ें पढ़ेंगे ना इसमें, तो मैं थोड़ा सा नज़म और गज़ल इसमें थोड़ा सा आपको फ़र्क बता दूं और फिर नज़म में बताऊं कि वो कितनी अक़साम की होती है। थोड़ा बहुत इसका इंट्रोडक्शन दूंगी ताकि आपको समझने में आसानी हो। हाँ, तो हम इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं नज़म और गज़ल में फ़र्क, नज़म की अक़साम, और नज़म यानी हमद की बुलंदख्वानी करेंगे, तारुफ़ मुसन्निफ़ को देखेंगे और मरकज़ी ख़याल देखेंगे। अच्छा, ये हमारा हिस्सा अलिफ़ है, क्योंकि इसकी तशरीहात बड़ी वसी होती हैं, वो मैं आपको समझाऊंगी। जब मैं आपको समझा दूंगी तो वो आप अपने नोट्स में खुद तैयारी करेंगे, खुद उसको तैयार करेंगे। ठीक है, पहले जिस चीज़ को हम कवर कर रहे हैं मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, नज़म और गज़ल का फ़र्क। अच्छा बेटा, जो नज़म होती है वो क्या होती है? मुख्तलिफ़ ख़यालात और जज्बात का एक मजमुआ होती है, जिनको हम एक साथ मरबूत यानी यकजां कर देते हैं। कोई ख़याल, कोई मकसद जो मुख्तलिफ़ तरतीब के साथ, एक तसलसल के साथ, एक गहराई के साथ पेश किया जाता है। और आपको पता है कि नज़म का एक ख़ास उन्वान होता है और उस उन्वान के तहत वो नज़म चलती है। जब भी नज़म का क्या होता है, एक मरकज़ी ख़याल होता है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप हमद पढ़ रहे हैं तो हमद में हम अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हैं। अगर आप पढ़ते हैं माँ के हवाले से कोई नज़म तो हम उसमें माँ की तारीफ़ करते हैं। तो जो उन्वान होता है उसी के लिहाज से वो नज़म चलती है। इसी तरीके से अगर हम गज़ल की बात करें तो गज़ल एहसासात और जज्बात की नाजुक तरीन तर्जुमानी है। ये इश्क व मोहब्बत, जुदाई, उम्मीद जैसे मौज़ूआत को खूबसूरत अंदाज में पेश करती है। पहले गज़ल में सिर्फ़ इश्क व मोहब्बत होते थे, अब बहुत सारे मौज़ूआत हो गए हैं। दुनियावी हवाले से, इखलाकी हवाले से वो तमाम चीज़ें गज़ल में आ चुकी हैं। अच्छा, गज़ल का कोई एक ख़ास मौज़ू नहीं होता। जैसे मैंने आपको कहा नज़म का एक ख़ास मौज़ू होता है, जबकि गज़ल का कोई ख़ास मौज़ू नहीं होता। गज़ल का हर शेर दूसरे शेर से मुख्तलिफ होता है। कभी शायर एक शेर में इश्क मोहब्बत की बातें करते हैं, फिर उसके अगले शेर में दुनिया की बेसबाती की बातें करना शुरू हो जाते हैं, दर्द व गम की बातें करना शुरू हो जाते हैं। तो ये तमाम चीज़ें हैं। अच्छा, नज़म की भी जो है मैंने आपको अक़साम का बताया कि हम नज़म की अक़साम भी पढ़ेंगे। नज़म की जो हैं 2 अक़साम है। ठीक है, बाएतबारे मौज़ू, बाएतबारे हियत। मौज़ू क्या होता है कि मौज़ू से आपको अंदाज़ा हो जाए कि किस लिहाज की नज़म है, और हियत यानी उसकी बनावट के लिहाज से आपको पता चल जाए। अच्छा, नज़म बाएतबारे मौज़ू, जिसमें आप पढ़ेंगे हमद, नात है, कसीदा है, मरसिया है, और मुख्तलिफ़, ये आपको नाम से ही अंदाज़ा हो जाएगा कि ये इनके एक प्रॉपर नाम होते हैं सिनफ़ अदब के लिहाज से। ठीक है, इनका एक नाम दिया जाता है कि जैसे आप हमद पढ़ेंगे तो उसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाएगी, लेकिन इन्हीं जो हमद, नात, कसीदा, मरसिया या कोई और भी नज़म होती हैं जिनके मौज़ू होते हैं, वो हियत के एतबार से भी होती हैं, यानी बनावट के एतबार से भी होती हैं। अब देखें, इसमें नज़म बा एतबार हियत यानी मसनवी है, मुसल्लस है, रुबाई है, मुखम्मस है, मुसद्दस है। अब आप ये पढ़ेंगे तो कुछ आपको नज़म मुसल्लस अंदाज में नज़र आएगी, यानी कि 3 अशार होंगे उसमें। कोई रुबाई अंदाज में नज़र आएगी, 4-4 अशार होंगे, यानी बंद जो होता है 4 अशार का। कोई मुखम्मस यानी 5 मिसरों का बंद होगा। कोई मुसद्दस यानी 6 मिसरों का बंद होगा।
کوئی مثنوی 2-3 مصروں کا بند ہوگا، تو یہ اس طریقے سے نظم کی ایک بناوٹ ہوتی ہے، کوئی 3 مصروں والی، کوئی 4 مصروں والی، کوئی 5 مصروں والی، کوئی 6 مصروں والی۔ امید ہے یہ مختصراً سا تعارف آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اچھا، یہ تھوڑی سی بلند خوانی میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں، یہ آپ کی بک میں بھی موجود ہے، آپ بھی اچھے سے پڑھ لیجئے گا، بلند خوانی آپ لوگوں کو آنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ میں مختصراً سے 2-3 اشعار اس کے پڑھ کے سنا رہی ہوں۔ آپ کی بک میں حمد موجود ہے تو اس کی اچھے سے آپ بلند خوانی کر لیجئے گا۔ خدایا نہیں کوئی تیرے سوا، اگر تو نہ ہوتا تو ہوتا ہی کیا۔ خدایا نہیں کوئی تیرے سوا، اگر تو نہ ہوتا تو ہوتا ہی کیا۔ تصور تیری ذات کا ہے محال، کیسے یہ سکت اور کہاں یہ مجال۔ بنائی ہے تو نے یہ کیا خوب چھت، کہ ہے سارے عالم کی جس میں کھپت۔ یہ تارے جو ہیں آتے جاتے ہوئے، چمکتے ہوئے جگمگاتے ہوئے۔ اچھا بیٹا، اب یہاں پر جو ہم حمد پڑھ رہے ہیں ہم اس کی تعریف کریں گے۔ آپ سب بچوں کو پتہ ہے کہ حمد کسے کہتے ہیں۔ حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جائے، یعنی کہ اللہ کی صفات، اس کی عظمت، اس کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی شان، اس کی رحمتوں کو بیان کیا جائے اور عاجزی اور انکساری کے ساتھ اس کا شکر ادا کیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی ساری نعمتیں دی ہیں۔ کیونکہ اچھا، اب جو ہے حمد جو ہے اس کے شاعر کا نام ہے مولوی اسماعیل میٹھی۔ اب ہم تھوڑا سا مولوی اسماعیل میٹھی کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی کہ مولوی اسماعیل میٹھی کا تھوڑا سا تعارف بتاؤں گی۔ مولوی اسماعیل میٹھی 1844 میں پیدا ہوئے اور ان کی وفات 1957 میں ہوئی، اور مولوی اسماعیل میٹھی کا شمار بچوں کے اہم شاعروں میں ہوتا ہے۔ آپ نے بچوں اور نوجوانوں کے لیے بہت سے اصلاحی اور اخلاقی نظمیں لکھی۔ آپ کی شاعری زبان کی پاکیزگی اور بیان کی سادگی کا نہایت عمدہ نمونہ ہے، اور آپ کی بہت ساری نظمیں ہندوستان اور پاکستان کی درسی کتابوں میں پڑھائی جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ اس کا مختصراً سا تعارف ہے، مزید آپ اپنی بک سے دیکھ سکتے ہیں، بک میں کمپلیٹ تعارف موجود ہے۔ اچھا بیٹا، میں نے آپ کو ایک بات اور بتانی تھی کہ جو نظم اور نثر کے جو سبق ہیں اس کا مرکزی خیال امتحان میں لازمی آتا ہے۔ ہم جتنے بھی چیپٹر پڑھیں گے اور جتنے بھی نظمیں پڑھیں گے ان کے ہم نے مرکزی خیال لازمی پڑھنے ہیں۔ اور مرکزی خیال کیا ہوتا ہے، میں نے پہلے کے لیکچر میں بتایا کہ اہم نقطہ جس پر بات کی جاتی ہے۔ اب اگر میں حمد کے مرکزی خیال کے بارے میں آپ سے پوچھوں تو یہ بہت آسان سا مرکزی خیال آپ بتا سکتے ہیں، کہ مرکزی خیال کے لیے جب آپ نے نثر کا کیا تھا تو تعارف مصنف کیا تھا، اب اس میں تعارف شاعر ہوگا مختصراً سا، پھر اس کا مرکزی خیال ہوگا۔ اگر میں مختصراً ہم مرکزی خیال پر بات کریں تو اس مرکزی خیال میں ہم کیا لکھ سکتے ہیں کہ نظم حمد کے شاعر اسماعیل میٹھی ہیں، اور اس حمد میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت کبریائی اور بڑائی والی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نہ ہوتا اس دنیا کا تصور بھی نہ ہوتا، اور کائنات کے ذرے ذرے سے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ظاہر ہوتی ہے۔ کائنات کے ذرے ذرے کا اگر ہم مشاہدہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا نور ہر چیز سے جھلکتا ہے، اور ہم یہ کہنے پر مجبور ہوتے ہیں کوئی ایسی ذات ہے جو اس سارے کائنات کو بہت اچھے طریقے سے چلا رہی ہے۔ یہ پوری دنیا اللہ تعالیٰ کی قدرت و عظمت کی بے مثال شاہکار ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ذات مختار کل ہے، اس کی ذات لازوال ہے، اور اللہ تعالیٰ کا نور ہمیں پورے دونوں جہاں میں نظر آتا ہے۔ ہم جہاں بھی نظر دوڑائیں، زمین، آسمان، چاند، ستارے، بلند و بالا پہاڑ، سب جگہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا نور نظر آتا ہے اور اسی کی حکمرانی نظر آتی ہے۔ یہ یہاں پر میں نے آپ کو یہ دے دیا ہے مرکزی خیال، اور میں اپنے انداز میں بھی میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، اور مرکزی خیال میں نے آپ کو کہا تھا کہ لازمی آپ کوئی نہ کوئی شعر ڈالیں گے، تو اس میں تو نہیں ہے، میں آپ کو کوئی اس کے حوالے سے اگر آپ کو ملتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی ہو تو وہ آپ اس کے اینڈنگ میں یا اسٹارٹنگ میں ڈال سکتے ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ پڑھ رہی ہوں، کامل ہے جو ازل سے وہ کمال تیرا، باقی ہے ابد تک وہ ہے جمال تیرا۔ کامل ہے جو ازل سے وہ کمال تیرا، باقی ہے ابد تک وہ ہے جمال تیرا۔ اچھا میرے پیارے اور ہر دل عزیز بچوں،
یہاں پر میں نے ایک ورک شیٹ دی ہے اور یہ جو تعارف شاعر ہے اسی میں سے ہی موجود ہے، تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ اس کو اپنے رجسٹر میں ضرور سالو کیجیے گا کہ آپ نے جو کچھ پڑھا ہے، آپ کو کیا کچھ آتا ہے اور آپ کو کیا کچھ سمجھ میں آیا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایم سی کیوز ضرور آتے ہیں، چاہے نظم ہو چاہے نثر ہو، اور یہ آپ کے 15 نمبر کے ہوتے ہیں۔ اردو ایک لینگویج ہے، اس میں پورے نمبر تو نہیں آتے، لیکن ایم سی کیوز اور گرامر میں آپ کو پورے نمبر مل جاتے ہیں۔ تو کوشش کیجیے گا کہ ایم سی کیوز آپ کے بہت اچھے سے ہوں اور آپ کو پورے نمبر ملیں اس میں، اور لازمی اس ورک شیٹ کو کیجیے گا۔ امید ہے آپ اس ورک شیٹ کو لازمی کریں گے اور اپنی جانچ پڑتال کریں گے کہ آیا آپ کو کتنا سمجھ میں آیا ہے۔ بچوں ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا، اور اس کا ایک حصہ باقی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔